صلي يا ملك الملك يا وصي الحصر يا فاطمة بنت محمد يا جان محمد يا روح محمد يا سقائے سقينا مددي مددي يا باب الحوائج محمد الغالب صلى الله عليه وسلم. دعا ہے کہ ارض و سما دا خالق تمام حضار دا ٹرایا اس مقدس دربار چ منظور فرماوے آلیہ سائن زینب صلوات اللہ علیہا سلام اللہ علیہا دی لتھی ہوئی چادر دا صدقہ اسی پلا دے زمانے چ مومنین دی عزت محفوظ رہے. میرا مالک میرا خالق تم بہت بڑا ہے اسی چھوٹے ہاں ہمیشہ چھوٹا ہی وڈے تو امید رکھ رہے کچھ منگن دی پتہ ہے اتھوں عطا ہوئی تسی بہت بڑے اسی بہت چھوٹے اسی منگ دے یو کو جا میرے مالکا انہاں سروں ننگیاں اپنی بارگاہ چو خالی نہ ٹوریا جی. بانیاں نے مجلس دی صفے ماتم بچھائی میرا مالک منظور فرماوے آئے سلوات تلاوت فرماؤ سارے حضرات اونچی آواز اللهم صل على محمد وآل محمد. گزارش ہے میرے تو بعد عمدہ میرے تو پہلے بھی مولا دے بہترین مدح خان اپنے اپنے انداز وچ سونی ڈیوٹی دے گئے ہن طبیعت ہوے تے میں وی سبق سناون شروع کر دیتا. خاموش اے زبان خاموش اے زبان یہ جڑا مقدس دربار ہے اتھے جرات ہی نہیں کہ اساں کچھ عرض کر سکو. یہ پاک دربار یہ چا دربار ہے کہ ہاں زبان ہاں اے زبان خاموش ادب کا ہے یہ مقام ہاں اے زبان خاموش ادب کا ہے یہ مقام کوثر سے منہ کو دھو لے تو لو فاطمہ کا نام. اے زبان خاموش ادب کا ہے یہ مقام کوثر سے منہ کو دھو لے تو لو فاطمہ کا نام. توجہ چاہنا اے کلک اے قلم اے کلک اے قلم اپنے سر کو جھکا لے با احترام. اے کلک اے قلم اپنے سر کو جھکا لے با احترام کاغذ پہ پہلے سورہ مریم کو دم کروں پھر فاطمہ کی عصمت و عفت رقم کروں.
جناب سیدہ جناب خاتون جنت، یہ ایسی مشعل ہے کہ جس کی کرنوں سے آگہی کے اصول چمکے. توجہ توجہ توجہ. یہ ایسی مشعل ہے کہ جس کی کرنوں سے آگہی کے اصول چمکے، انہی کے دم سے زمانے بھر کی جبی پہ نام رسول چمکے. انہی کے دم سے، توجہ توجہ، سبحان اللہ، انہی کے دم سے، انہی کے دم سے زمانے بھر کی جبی پہ نام رسول چمکے. توجہ چاہنا، نجوم کرنوں کی بھیک مانگے، نجوم کرنوں کی بھیک مانگے، نجوم کرنوں کی بھیک مانگے، انہی قدموں کی دھول چمکے. کہاں یہ ممکن کہ چاند شب کو بغیر اذن بطول چمکے. جی، کہاں یہ ممکن کہ چاند شب کو بغیر اذن بطول چمکے. اے 40 سال ہو گئے نے سرکار دا ذکر کرن دیا. کہاں یہ ممکن کہ چاند شب کو بغیر اذن بطول چمکے. جی نکے نکے ہوں دے سا ماں چولی چبا کے آندی سیوے میرے پترا او ویخ کیے انہاں کہنا جی چن ماما ہے جاگ دے بیٹھے ہو چن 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 ماما یہ چن نے چن دوسری نے بیٹھے ہونا ساری گل دس پتر نو بھئی ایک بی بی ہے جڑی چرخا کت رہی ہے ایک بی بی ہے جڑی اتھے کہاں یہ ممکن کہ چاند شب کو بغیر اذن بطول چمکے. جو مجھ سے پوچھو تو صاف کہہ دوں یہ کیا سرائیاں یہ سب غلط ہیں. یہ چاند پہ داغ کب ہے لوگو جناب زہرا کے دستخط ہیں. بابا سے بلند تلاوت فرماؤ اونچی صلوات. لو جی ماسٹر جی اے آپس کی بات ہے تے کافی وقت ہو گیا ہے پتہ ہی نہیں کنیاں کو حاضریاں ہو چکیاں نے اس مرید کیا چھے. جی تے ماسٹر جی ایتھے کھلو کے غلط بیانی نہیں ہوندی ایویں گل ہے اے میں تو نہ وعدہ کرنا میں کتے نہیں جا کے باہر لگا دسن کہ میں کھلوتا ہوں ایسا نہ اونچی صلوات پڑھی سی. پڑھو صلوات سارے حضرات. بہت جلدی کیونکہ میرے بعد بہترین خطاب فرمانا لے میں حکم ہے کہ جناب سیدہ دا قصیدہ سنو. میرا پروگرام ہے کو نا قبر حسین تے کھڑ کے تو جو موضوع جناب سیدہ ہے موضوع انشاءاللہ اے پنجان دا کم دین گے ہے ذرا. جی ویکھا جی فاطمہ ہے یہ حکم دی تعمیل ہے. فاطمہ ہے وہ بس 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 فاطمہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ. آواز بلند صلوات.
بس فاطمہ وہ بس فاطمہ بہترین اساتذہ ہو بہترین استاد ہو سبق سنیا اے نادر سندھی دا وہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ ایویں نہیں میں ایویں نہیں توجہ توجہ وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ وہ بس ماسٹر جی شاہ صاحب وہ بس فاطمہ ہے سے کھڑے رہو سلوات پڑھتے جاؤ زبان سے نہ کچھ کہو وہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ جی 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 وہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ کون فاطمہ توجہ ہے شاہ صاحب فاطمہ وہ جس کا تعارف وہ جس کا تعارف وہ جس کا تعارف وہ جس سبحان اللہ سلامت رہو آباد رہو کیا بات ہے کیا بات ہے وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے گل مکری گئی وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے توجہ جڑا گھروں عبادت کرنے واسطے آئے انہاں کی میری اپیل ہے اپیل اپیل سندھی اپیل کھڑا کریں توجہ توجہ اپنا سنے بیگانہ سنے گورا سنے کالا سنے سارے سنو وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ توجہ وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ وہ جو مشکل کشا کی جو مشکل کشا مشکل کشا ہے وہ بس فاطمہ ہے سلامت رہو پڑھو صلوات سارے حضرات بیداروں کے سارے کو اللہم صلی اللہ وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے جو مشکل کشا کی بھی مشکل مشکل کشا ہے وہ بس فاطمہ ہے
وہ بس فاطمہ ہے توجہ وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے بڑا سونا سمات فرما رہے ہو کیا عرض کیتے وہ بس فاطمہ ہے توجہ توجہ وہ بس فاطمہ ہے توجہ توجہ وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ سلامت رو وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے جسے حسن مولا نے سجدہ کیا ہے وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے توجہ توجہ وہ بس فاطمہ ہے وہ بس اللہ دا واسطہ پوری توجہ ہوئے پوری توجہ شاہ جی طبیعت لگی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے لو جی ایک فکر ہے جیڑی میں عرض پیا کرنا تبلیغ مک گئی توجہ آمنہ دے سوہے پتر دی زندگی جناب عبداللہ دی اکھی دے نور دی زندگی شاہ امم مدنی منٹھار دی زندگی توجہ امام الانبیاء امام الانبیاء سید البشر اوس جان دے بیٹھے ہو سلطان انبیاء اور رسالت امام ختمی مرتبت موجب خلقت رئیس کائنات امن دے پیمبر کائنات دے قید اعظم جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حیات طیبہ توریت انجیل زبور معتبر جڑیاں کتب خانے دیاں کتاباں صحیح بخاری مسلم ماجہ دمہ ساقبہ دیگر ہر ملہ نے ہر بندے نے ہر مولوی نے ہر عالم نے
اپنا اپنے انداز جتنی جتنی اس دی ریسرچ ہے کہ لکھا کہ ختمی مرتبہ مدنی منٹھار نے حیات طیبہ پوری زندگی چ توجہ کیا لکھیا جی سوا دو کلو جوں کھادے کسے ڈھائی کلو کسے دو کلو مختلف اینی زندگی وہ زندگی کیوں نبی دی زندگی چ زندگی کیویں فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے زندگی زندگی کیوں ہے وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ وہ جس کا ذکر ہے توجہ کیا بات ہے بسم اللہ کرا بسم اللہ کسے نو کسے دے نال جوڑن واسطے کسے نو کسے دا ہم پایا ہم وزن جاگ میں بیٹھے اودھے جیا بناون واسطے حدود دربے دی بڑی ضرورت ہے نسل دی ضرورت ہے خون دی بڑی ضرورت ہے توجہ توجہ میں ہوا جنہیں کربلا جانا ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری کربلا جانا کیوں اتھے کی لین جانتے ہو تو اسی تھکتا ہی نہیں اس واسطے میں نہیں آئے اس دروازے تھے سخی ہے وہ کتے جس کے پسر سے آگ لگ گئی ہے دروازے تھے میں صدقے تھے واہ بھائی
آگ لگ گئی یہی وہ دروازے اٹھی نبیاں دا سلطان تینو دس دی پہیاں تیرے امتیاں نے مہڈا کیتا باہو نک نقصان غیور بابا نبیاں دا سلطان بابا اٹھی دے کھاگ لگ گئی یہی دروازے اٹھے نبیاں دا سلطان تینو دس دے پئی تیرے موتیاں نے میرا کیتا ہے بہو بہو نقصان نقصان میں صدقے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ جنت دی خوشبو سنگن دی لوڑ پوندی آئی میں اپنی تھی دا متھا چوملا بطول دا متھا چوملا وہ سین پیا دی بابا آگ لگ گئی آئی دروازے پہ اٹھی نبیاں دا سلطان تینو دس دی پئی تیرے امتیاں نے میرا کیتا ہے بہو بہو نقصان نقصان بابا آگ ویکھ کسے نب ڈر گئی وہ ڈر گئی کلسوم کھڑی حیران تے بابا میرا پتر حسین روایا ہاتھ پاسے